مسجد کے دروازے بند کر دیے گئے، مولا علی فرش مسجد سے مٹی لے کر جبی پر لگانے لگے، زمین لرزنے لگی، مسجد کے دروازے ایک دوسرے سے ٹکرانے لگے۔ جب لوگ مولا علی کے پاس آئے تو اس وقت اپنی آواز سے سر کو باندھ رہے تھے۔ ملائکہ نے آسمان پر واویلا شروع کیا، سیاہ آندھی چلنے لگی، جبرائیل نے زمین آسمان کے مابین نوحہ پڑھا، جس سے کوفے کا ہر باسی تڑپ کر اٹھ بیٹھا۔ قسم خدا کی ہدایت کا صدقہ